ایک ہورس کبو والا ہے بھائی یار لک 28 کڑی دا 47 ویٹ کڑی دا سرانا لا کے چڑھ کٹ پچھیا لا تو تیریا گجا پل بچیا کے ارے کلی مارکیٹ آئی بگی جتری مادو نکلی کریا بھگت سنگھ دور میں دبا لا کے دبا لا کے کہ توری ماسی والی سجا سن کے بولے سورما بولے سورما انقلاب زندہ باد چمک چلو جو جو ہنی سنگھ جمو چلو گی بس کر چمو چلو گی.